آذان کا جواب دیں اور ایک لاکھ نیکی کمائیں. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاة حی علی الصلاة حی علی الفلاح حی علی الفلاح اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ آپ بہت ہی خوش نصیب انسان ہیں کیونکہ آپ نے آذان کا جواب دے کر ایک لاکھ نیکی کما لی.